वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। बासित साहब, अपेरेंटली तो भारत को एक बहुत बड़ी कामयाबी जो है वो मिल चुकी है जब अमरीकी सफ़ीर ने श्रीनगर में खड़े होकर कश्मीर को भारत का अहम हिस्सा भी करार दे दिया। व्हाट्स योर टेक ऑन दैट? My take on this is rather I'm disappointed in Ambassador Sergio Gore, क्योंकि वो देखिए ना सिर्फ एम्बेसडर नहीं हैं न्यू दिल्ली में अमेरिका के, वो स्पेशल एनवॉय भी हैं फॉर साउथ एशिया एंड सेंट्रल एशिया। तो उनको जो अमेरिका की ऑफिशियल पोजीशन है या पॉलिसी है उसका ख्याल रखना चाहिए था। अमेरिका की तो अभी तक पॉलिसी यही है कि ये एक बायलैटरल डिस्प्यूट है, ये एक डिस्प्यूट है जम्मू और कश्मीर जो कि बायलैटरल डायलॉग के ज़रिए पाकिस्तान और भारत इसको हल करें। तो वो उसको रिकगनाइज करते हैं। बल्कि अगर आप पिछला दौर देख लीजिए ट्रम्प का, और इस दफ़े भी उन्होंने कई बार मीडिएशन की दी है प्रपोजल कि मैं मीडिएट करवाता हूँ बांग्लादेश अब भारत और पाकिस्तान के दरमियान, ख़ास तौर पे कश्मीर के इशू पे। तो अभी भी मुझे नहीं मालूम कि स्टेट डिपार्टमेंट क्या सपोर्ट करता है जो एम्बेसडर सर्जियो गोर ने कहा है, या फिर उसी पॉलिसी जो उनकी है उसको रिआइटरेट करता है। तो मेरे ख्याल में थोड़ा इंतज़ार करना पड़ेगा। हमारा जो सफारत खाना है वाशिंगटन में, उसके लिए एक चैलेंज है कि स्टेट डिपार्टमेंट से जो उनकी पॉलिसी है कम से कम वही दोहरा दी जाए, ताकि सर्जियो गोर ने जो थोड़ी बहुत हवा भर दी है भारत के अंदर वो निकल जाए किसी तरीके से, वो ठीक हो जाए मामला। क्योंकि और फिर देखिए ना, मैं एम्बेसडर सर्जियो गोर से गो के वो नोविस हैं इस सारी सफारतकारी के मामले में, उनका कोई तजुर्बा तो है नहीं ना, पहली दफ़ा वो सफ़ीर बने हैं, कोई करियर डिप्लोमेट भी नहीं है कि उन्होंने सफारतकारी की हो, और कभी उन्होंने इस इलाके में कोई ऐसा सर्व भी नहीं किया। उनको मालूम ही नहीं है, सच्ची बात है, कि इश्यूज़ हैं क्या। मेरा पहला ख्याल थोड़ा सा डिफरेंट था। मैंने यही कहा था कि चूँकि वो उस पूरे इलाके के स्पेशल एनवॉय भी हैं उनके लिए सदर ट्रम्प के, तो थोड़ा सा एहतियात के साथ काम लेंगे। गो कि वो तमाम ममालिक में जो साउथ एशिया के हैं उन्होंने विज़िट भी कर लिया, पाकिस्तान अभी तक नहीं आए, लेकिन मेरा अपना ख्याल ये था कि ही वुड बी काइंड ऑफ कॉग्निजेंट ऑफ ऑल दीज न्यूएंसेस एटलीस्ट। लेकिन वहाँ जाके श्रीनगर में आपने कह दिया कि जी ये अहम हिस्सा है, ये नहीं कहा कि इंटेग्रल पार्ट है। थोड़ा सा हम अभी भी मार्जिन दे सकते हैं, बल्कि उन्होंने ये कह दिया कि इम्पॉर्टेंट पार्ट है, तो पार्ट मीन्स पार्ट, लेकिन वो पार्ट किस हद तक है वो एक अहम है, मतलब इस पर डिबेट हो सकती है। अगर सर्जियो गोर चाहें तो अपनी स्टेटमेंट को ट्विस्ट दे सकते हैं, न्यूएंस उसमें अभी तक है एक छोटा सा। तो मेरा अपना ख्याल है कि जब स्टेट डिपार्टमेंट, आई एम श्योर कि कहीं ना कहीं से सवाल होगा, क्योंकि इस पे पाकिस्तान की हुकूमत ने बाकायदा यहाँ पे जो अमरीकी नाज़िम उल अमूर हैं उनको बुलाकर एहतजाज किया है, और उसी दिन किया है कि ये आपके सफ़ीर जो हैं वहाँ पे उन्होंने बिल्कुल इर्रेस्पॉन्सिबल ये स्टेटमेंट दी है। उनको क्या मालूम नहीं है कि जम्मू और कश्मीर का तनाज़ा एक इंटरनेशनल डिस्प्यूट है, उस पर UN सिक्योरिटी काउंसिल की रेजोल्यूशंस हैं, उसमें आपकी अपनी कितनी पॉलिसी स्टेटमेंट्स हैं, सदर ट्रम्प की कितनी स्टेटमेंट्स हैं कि वो कश्मीरी मीडिएशन करवाना चाहते हैं। तो ये एम्बेसडर गोर ने कैसे ये बयान दे दिया, बात समझ में तो नहीं आती ना। तो ये एम्बेसडर गोर ने, अब ये पता नहीं है कि ये स्लिप ऑफ टंग है या कोई अनइंटेंशनल है। वो मतलब श्रीनगर नो डाउट, जम्मू और कश्मीर तो एक बड़ी ज़बरदस्त खूबसूरत रीजन है ना जी, इसमें तो कोई शक नहीं है। तो उस खूबसूरती से मरूब होकर उन्होंने ये बयान दे दिया, क्या मतलब हुआ कि या उनकी ज़ुबान से निकल गया, कोई फॉर्मल स्टेटमेंट तो नहीं थी ना, मीडिया के साथ इंटरेक्शन था। तो अब बाज़ औक़ात होता है कि ज़ुबान से कुछ चीज़ निकल जाती है, लेकिन मेरा अपना ख्याल ये है कि शायद ये स्पॉन्टेनियस नहीं था मामला। उन्होंने शायद ये सोच रखा था कि मैं, अगर मुझसे ये सवाल हुआ तो मैं ये बात करूँगा, क्योंकि सर्जियो गोर साहब एक मुश्किल फेस से गुज़र रहे हैं ना भारत और अमेरिका के ताल्लुकात को लेकर। भारत में बड़ी परेशानी है कि प्रेसिडेंट ट्रम्प बार बार पाकिस्तान का जिक्र क्यों करते हैं, पाकिस्तान को इतनी अहमियत किस तरह मिल गई। हम तो पाकिस्तान को आइसोलेट करने के चक्कर में थे, यहाँ तो अमेरिका हमारे लीडरों से बगलगीर हो रहा है। तो ये सर्जियो गोर के लिए एक चैलेंज तो था अब, लेकिन उसका हरगिज़ ये मतलब नहीं है कि आप उस हद तक चले जाएं कि जो आपकी अपनी हुकूमत है उसकी पॉलिसी के ख़िलाफ़ आपको ये स्टेटमेंट दे दें। तो पहले तो मैं उम्मीद यही करता हूँ, जो तरीक़ा कार होता है
ایک سائفر ضرور آیا ہوگا ایمبیسڈر سرجیو گور کو واشنگٹن سے کہ آپ نے بیان دیا تو ذرا ایکسپلین تو ہمیں کریں کہ کس طرح یہ آپ نے بیان دیا, اس کی وجہ کیا تھی, کیا ہوا, یہ تو ہماری پالیسی کے خلاف ہے. اور ایمبیسڈر سرجیو گور تھوڑا بہت اب ریگریٹ بھی کر رہے ہوں گے کیونکہ میں نے کیا اپنا ایک لحاظ ہے نا جو اپنی لا علمی کا ان سے اظہار ہو گیا نا, انہوں نے اپنے آپ کو ایکسپوز کر دیا کہ میرا تاریخ سے کوئی تعلق نہیں ہے, مجھے تو اس ڈسپیوٹ کے بارے میں کچھ پتہ ہی نہیں ہے, تو میں نے تو ویسے ہی کہہ دیا. اب دیکھنا اصل میں یہ ہے کہ اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ یا وائٹ ہاؤس میں اگر کوئی سوال اٹھتا ہے تو وہاں سے کیا جواب آتا ہے وہ ڈٹرمن کرے گا کہ کیا کوئی پالیسی میں شفٹ ہے امریکہ کی, یا امریکہ اسی پالیسی کو پرسو کرتا ہے. اور آپ کہہ سکتی ہیں کہ ایمبیسڈر گور کے جو اسٹیٹمنٹ تھے, جو ریمارکس تھے میڈیا انٹریکشن میں, وہ ایک لحاظ سے مطلب فوپا تھا, غلطی ہو گئی بس ان سے, تو اس کو پھر آئندہ مینشن نہیں کیا جائے گا. تو بھارت کی شاید یہ جو خوشی ہے یہ شارٹ لیوڈ ہو, زیادہ عرصے تک نہیں چلے گی, کیونکہ آج یا کل میں وائٹ اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ سے کچھ نہ کچھ اس پہ اسٹیٹمنٹ آ جائے گی. رائٹ. لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ ضرور ہے کہ پاکستان جو سارا اس وقت یہ معاملہ چلا ہے یہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے جس پہ پاکستان نے تو چلیے بڑا اچھا. دوسری طرف یہ بات میں کرتا چلوں کہ عمر عبداللہ سے ملاقات بھی کی, چیف منسٹر صاحب تھے. عمر عبداللہ صاحب نے کہا کہ جی یہ جو ایشو ہے نا یہ ہم امریکہ کے ساتھ مطلب جو ہے ہم یہ ضرور دیکھیں گے کہ امریکہ کیا کشمیر کے ساتھ کیا کر سکتا ہے, کیونکہ کچھ لیگسی ایشوز بھی ہیں. تو اس پہ بھی عمر عبداللہ پہ کافی تنقید ہو رہی ہے بھارت میں کہ لیگسی ایشوز کون سے ہیں جو کہ آپ امریکہ کے ساتھ ڈسکس کرنا چاہتے ہیں. اب لیگسی ایشوز یہاں پاکستان میں کچھ لوگوں نے اس کو اس طرح کہا کہ وہ شاید بات کر رہے ہیں ڈسپیوٹ کی پاکستان اور بھارت کے درمیان, لیکن میرا اپنا خیال یہ ہے کہ لیگسی ایشو جب عمر عبداللہ نے کہا تو ان کا مطلب یہ نہیں تھا, ان کا جو اشارہ تھا وہ تھا جو مقبوضہ جموں اور کشمیر کی خصوصی حیثیت ہے نا, جو کہ ان کے بقول جو انسٹرومنٹ آف ایکسیشن جو مہاراجہ ہری سنگھ نے جس پہ دستخط کیے تھے 27 اکتوبر کو, اس سے وہ لیگسی ایشوز ہیں, کیونکہ اس کے مطابق اگر آپ دیکھیے تو یہ خصوصی حیثیت جو مقبوضہ جموں اور کشمیر کی ہے اس کو چیلنج نہیں کیا جا سکتا, وہ ایک پرماننٹ چیز ہے. تو چونکہ 5 اگست 2019 کو بھارت نے وہ خصوصی حیثیت ختم کر دی, وہ جو لیگسی تھی وہ ختم کر دی, تو عمر عبداللہ اس کو ریفر کر رہے تھے. کیونکہ ابھی تو آپ دیکھیے تو مقبوضہ جموں اور کشمیر تو ریاست بھی نہیں ہے نا, یہ اسٹیٹ بھی نہیں ہے, ابھی تو اس کو یونین ٹیریٹری میں تبدیل کر دیا گیا ہے. تو اس وجہ سے میرے خیال میں وہ اس کو ریفر کر رہے تھے کہ جو لیگسی کے ایشوز ہیں وہی بھارت نے تہس نہس کر دیے ہیں, تو پہلے تو وہ بحال ہونا, تو اس کے بعد پھر ہم بات کریں گے کہ پاکستان کا حصہ ہے کہ بھارت کا حصہ ہے, وہ تو پھر لوگوں نے ڈیسائیڈ کرنا ہے. جس طرح پاکستان نے جو ڈیمارش کیا ہے اس میں ہم نے بڑے واضح طور پہ امریکہ کو بتایا ہے کہ ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے یہ ایشو تو دیکھیے لوگوں جو کشمیری ہیں ان کی سیاسی امنگوں کے مطابق حل ہونا ہے, اور جو یو این سیکیورٹی کونسل کی قراردادیں ہیں بے شمار, وہ بڑا ایک واضح ٹیمپلیٹ دیتی ہیں کہ کس طرح معاملات کو آگے لے کر جائیں گے. تو جب بھارت تیار ہو جائے گا پلیبسٹ کے لیے یا حق خود ارادیت دینے کے لیے تو پھر معاملات خود بخود سیٹل ہو جائیں گے. لیکن عمر عبداللہ کا اشارہ جو ہے اس طرف نہیں تھا جس طرف ہم چاہتے ہیں کہ ہو. عمر عبداللہ تو یہ سارے پپٹ ہیں میرے حساب سے, انہوں نے ہی جموں اور کشمیر, ان کے والد, ان کے بلکہ دادا نے جموں اور کشمیر کے معاملات کو خراب کیا. پھر فاروق عبداللہ, شیخ عبداللہ کے بعد فاروق عبداللہ اور اب عمر عبداللہ. تو یہ سارا جو معاملہ ہے اگر یہ لوگ صحیح معنوں میں اس معاملے کو دیکھتے تو آج جموں اور کشمیر کا تنازع شاید کسی اور طرح سے طے ہو چکا ہوتا. لیکن چونکہ یہ لوگ بھارت کے ساتھ کھڑے ہو گئے, انہوں نے کہا کہ جی ہم نے اپنا ضم کر دیا, ان کے ساتھ الحاق کر دیا بھارت کے ساتھ, تو ایک بھارت کو ایک موقع مل گیا نا کہ دیکھیے یہ بھی تو مسلمان لوگ ہیں, یہ ہمارے ساتھ کھڑے ہیں, چاہے وہ یہ ہوں محبوبہ مفتی ہوں پی ڈی پی کی, یہ اور بھی بے شمار لوگ ہیں وہاں پہ. لیکن پھر بھی جو عوام ہے جو کشمیری ہیں, میرا ابھی بھی یہی ایمان ہے
کہ وہ بھارت کے ساتھ کبھی شامل نہیں ہوں گے یا کبھی چاہیں گے نہیں کہ الحاق ہو. وہ ٹھیک ہے بھارت نے کہا کہ جی کشمیر کے حالات بڑے اچھے ہو گئے, ہم نے G223 میں G20 کی گروپ کی میٹنگ وہاں کروا دی, کرکٹ میچز شروع ہو گئے ہیں, وہ کہانیاں ڈالتے رہتے ہیں. وہ ایک آج کل وہ بالی فلم فیسٹیول بھی ہو رہا ہے مقبوضہ جموں اور کشمیر, اس کو ہی بڑے بڑھا چڑھا کے پیش کر رہے ہیں. یہ تمام چیزیں اپنی جگہ پہ, لیکن لوگوں کے جو سینٹیمنٹس ہیں میرے اپنے خیال میں وہ بھی پاکستان کے ساتھ ہیں. اور اسی لیے تو بھارت پلیبسٹ نہیں کرواتا نا. اگر آج بھی پلیبسٹ ہو جائے تو دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا. میں اکثر بھارت کے لوگوں کو یہی کہتا ہوں. مجھے کہتے ہیں کہ جی کشمیریوں نے تو فیصلہ کر دیا ہے اور آپ کے کشمیری تو کبھی پاکستان کے ساتھ جا نہیں سکتے, پاکستان فیلڈ اسٹیٹ اینڈ سو آن اینڈ سو. تو میں انہیں کہتا ہوں پھر تو آپ کے لیے بہت آسان ہے کہ آپ کروا دیجئے. اگر آپ کو اتنا یقین ہے کشمیریوں کا کہ پر پاکستان کا ہی جواب دے لیں تو کروا دیجئے, قصہ ہی ختم ہو جائے گا. صحیح بالکل. ناظرین اسی کے ساتھ ہی آج کے ڈیسائفر ود عبدالباسط کا وقت ختم ہو گیا ہے. اپنے دیکھنے والوں کو واٹس ایپ نمبر شیئر کرتے چلیں گے 0310536629 031053266259. اس واٹس ایپ نمبر پر آپ ہمیں کوئی بھی اپنی قیمتی آراء ہے اس سے آگاہ بھی کر سکتے ہیں, اور کسی بھی قسم کا سوال ہے وہ بھی بھیج سکتے ہیں ہمیں آڈیو اور ویڈیو کی صورت میں, جس کا جواب ہم لیں گے نیکسٹ پروگرام میں عبدالباسط صاحب سے. منتہا حسن کو اجازت دیں. اللہ حافظ.